नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे नहायत काबिल एहतराम भाई और इस हल्के की जान नज़ीर अहमद चौहान साहब, मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जानसार कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कप्तान के होनहार मुतहर्रिक खिलाड़ियों, मेरी माँओं, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बच्चों, मीडिया के काबिल एहतराम साथियों, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं आज लाहौर के अंदर हर उस शख्स साला शहंशाह आलम के ताबूत में अपने वोट की पर्ची से कील ठोंका था, मैं आज उन हाथों को चूमने आई हूँ। मैं आज अपने उन भाइयों को, उनके बाजुओं को मजबूत करने आई हूँ और मैं इस सोच को तक़वियत देने आई हूँ कि उस्मान बुज़दार ने पंजाब की तरक्की और खुशहाली का जो बेड़ा उठाया है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो उनके कंधों पे ज़िम्मेदारी डाली है, हमारे नाक़दीन, हमारे मुखालिफिन, वो सियासी बोने और सियासी यतीमों का टोला जो खुद नस्ल दर नस्ल सियासी गुलाम ख़वातीन हैं, जो नस्ल दर, बेटे बात करो, बात करने दो बेटे, सियासी गुलामी का नस्ल दर नस्ल जिन्होंने गले में तोक डाला हुआ है और भीख की सीटों पे फर्द वाहिद की खुशनुदी के ज़रिए MPA या MNA बन के वज़ीर आज़म इमरान खान की मुंतहिब हुकूमत पे उंगलियां उठा रही हैं। मैं उन कनीज़ों को भी पैगाम देने आई हूँ क्योंकि लाहौर से राजकुमारी के दिफा के लिए कुछ कनीज़ें जो हैं वो हर वक्त मीडिया के मोर्चे पर खड़े होके वो राजकुमारी की करप्शन का दिफा कर रही होती हैं। मैं अपने भाई नज़ीर चौहान के साथ मिलके वज़ीर आला पंजाब का लाहौर के हर गली और मोहल्ले में ये पैगाम आम करने आई हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आपने वोट दिया और जिन्होंने बदतरीन सूरत हाल में हक का साथ दिया, इमरान खान के तब्दीली के सफ़र में हिस्सेदार बने, हमें एहसास है इस बात का कि आज आप तानाज़नी की ज़द में हैं। हमें इस बात का पता है कि आपकी तरफ उंगलियां उठ रही हैं कि वो तब्दीली किधर है, लाएं वो तब्दीली दिखाएं। मैं भी हल्के की पॉलिटिक्स करती हूँ, 95,000 वोट लेके, लेकिन कुछ सियासी बोने 50-50 हज़ार वोट लेके असेंबली के अंदर हैं। असेंबली में अंदर होना या बाहर होना अवामी नुमाइंदगी का मेयार नहीं है। अवामी नुमाइंदगी का मेयार ये है कि जिन लोगों के दरमियान आप रहते हैं उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ आप किस तरह करते हैं। तो मेरे कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपकी मकरूज़ है। आपकी अनथक मेहनत और जदोजहद की वजह से वज़ीर आज़म इमरान खान आपके नए पाकिस्तान की तकमील में मसरूफ़ अमल हैं। लेकिन देखना ये है कि जो 73 साल का गंद है उसकी सफाई 2 सालों में नहीं हो सकती। जो
اداروں کی تباہی اور بربادی شاہی خاندان نے جاتی عمرہ میں بیٹھ کے کی، اور جس طرح اداروں کو کمزور کیا، اپنے خاندانی اجارہ کو، جو اجارہ داری تھی نا خاندانی، اس کو مضبوط کیا اور اداروں کو کمزور کیا، اور یہ ایک سازش کے تحت ہوا سب کچھ۔ میرے ساتھیوں، وزیر اعظم کے ذہن میں عثمان بزدار کو یہ ذمہ داری دینے کا جو مقصد تھا کہ اس اجارہ داری کے نظام کے اندر کوئی نیا اجارہ داری والا پیدا کرنا مقصد نہیں تھا۔ مقصد یہ تھا کہ آپ جیسا، آپ میں سے، آپ کی تکالیف سے واقف کوئی شخص وزیر اعلیٰ آفس میں بیٹھے اور عوام کے مسائل کے تدارک کے لیے ایسی پالیسیز بنے جس کے دور رس فوائد ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ آج آپ پہ تنقید کر رہے ہیں، ان سے سوال کیا کریں، ان سے پوچھا کریں جو نیلسن منڈیلا سے کسی نے پوچھا تھا کہ سیاستدان اور لیڈر میں فرق کو واضح کر دیں، سیاستدان کسے کہتے ہیں اور لیڈر کسے کہتے ہیں؟ تو اس نے بڑے خوبصورت انداز سے جواب دیا تھا، آپ یہ جواب ہر ایک کو دیا کریں۔ اس نے کہا تھا کہ جو سیاستدان ہوتا ہے وہ آنے والے الیکشن کے اپنے ثمرات اور سیاسی محاذ پہ اداروں اگلا الیکشن جیتنے کی پلاننگ کرتا ہے، اور جو لیڈر ہوتا ہے وہ اپنے آنے والی نسل کے لیے پلاننگ کرتا ہے۔ تو عمران خان ان سیاستدانوں کے اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ فٹ نہیں ہو رہا، جن کا مائنڈ سیٹ لوٹ کسوٹ کر کے اپنے سیاسی ٹاؤٹو کو نواز کے ان قبضہ گروپس کو، مافیاز کو مضبوط کر کے الیکشن والے دن مینڈیٹ چوری کروانا اور پھر دوبارہ اقتدار کے وانوں میں گھسنا اور اپنے کاروبار اور روزگار کو تحفظ دینا۔ عمران خان نے اور عثمان بزدار نے سر جوڑ کے آپ کی آنے والی نسل کی بہتری کے لیے پلاننگ کی ہے۔ میں پنجاب میں آئی ہوں تو میں نے دیکھا ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ رہا کہ دونوں ہاتھوں سے ہم کام کر رہے تھے۔ جو ہمارے ناقدین ہیں انہوں نے شو بازی سے، خود نمائی سے، کک بیک لینے کے لیے بڑے بڑے منصوبے بنائے، اور ان کا محور اور مرکز وہ منصوبے تھے جہاں لوگوں کو نظر آئے اور کک بیک بھی بڑی ہو، اور اس کے عوض آپ کو نسل در نسل گروی رکھا گیا بینکوں کے آگے، بین الاقوامی اداروں کے آگے، کیونکہ جو قرضے لیے گئے وہ آپ کی آنے والی نسلوں نے ادا کرنے ہیں۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے عثمان بزدار کو جو ذمہ داری دی ہے، اس نے 2 سال دونوں ہاتھوں سے کام کیا اور ڈھول نہیں پیٹا۔ یہاں ایک پل کا کئی دفعہ دورہ کر کے میڈیا میں تصویریں چھپتی رہیں کہ آج اتنے پلر گنے گے، آج ضلع سبحانی کے خاندان نے اتنی دفعہ اس پل کے اندر سے گزر کے جائزہ لیا، آج اس پل کے اوپر چڑھ کے انہوں نے اس سریے کی طاقت کا اندازہ لگایا۔ یہ وہ شو بازی میڈیا میں ہوتی رہی، لیکن آپ نے دیکھا کہ پنجاب کے اندر جتنے میگا پروجیکٹ بنے اور افتتاح ہوئے، ہم ایک ہاتھ سے بھی اس کا ڈھول نہ پیٹ سکے۔
اب وقت آ گیا ہے کہ ہم نے ایک ہاتھ سے کام کرنا ہے اور انشاءاللہ ایک ہاتھ سے اپنے کارکنوں کی طاقت سے ان اچیومنٹس کا ڈھول پیٹنا ہے، اور میڈیا کو ہم نے یہ باور کرانا ہے کہ شو بازی اور خود نمائی کے لیے نہیں، ہماری کارکردگی پہ ہمارے جائز جو کوریج کے اندر، میڈیا کے اندر سپیس ہمارا حق ہے وہ ہمیں دی جائے، اور ہمارے پنجاب حکومت کے جو عوام دوست منصوبے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ پروجیکٹ کیا جائے۔ یہ 35 کروڑ کا منصوبہ ہے، کہنے کو یہ سیوریج اور ڈرینیج کا ایک میگا پروجیکٹ ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جنہوں نے یہاں پیرس بنانا تھا انہوں نے لاہور کے صرف ایلیٹ کلب کے لیے مین سوسائٹیز کے اندر جہاں سے ان کی شاہی سواریاں گزرتی تھی وہاں پہ ترقی اس طرح سے کی کہ صرف چند ایلیٹ کلب کو اس کا فائدہ پہنچا۔ یہ مین پائپ لائن جو ہے، یہ سیوریج لائن جو ہے، یہ ڈرینیج لائن جو ہے، یہ آپ کے آنے والے نسل کا منصوبہ ہے، کیونکہ جب آپ کو سیوریج ڈرینیج علیحدہ علیحدہ 2 لائنز چل رہی ہوں گی اور واٹر آپ کا پینے کا پانی جو ہے وہ مکس اپ نہیں ہوگا تو آپ بہت ساری بیماریوں سے بچیں گے، اور لاہور اس وقت واٹر بورن ڈیزیزز میں سب سے آگے ہے۔ وہ بیماریاں جو پانی سے پیدا ہوتی ہیں لاہور کے شہری سب سے زیادہ اس کا شکار ہے۔ میں ایک ڈاکٹر ہوتے ہوئے بھی، چونکہ بہت سارے لوگ جو یہاں کھڑے ہیں انہوں نے ماسک نہیں پہنے، یہ وزیر اعظم پاکستان اور عثمان بزدار اور آپ کی حکومت کے ان احکامات کی نفی ہے۔ میں اپنے ہر کارکن سے یہ اپیل کرتی ہوں کہ آنے والے جو چند ماہ ہیں وہ آپ کی صحت کے حوالے سے، کووڈ-19 کے حوالے سے انتہائی خطرناک ہے۔ اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو آپ کی غیر ذمہ داری کی وجہ سے یہ وبا پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لے گی تو خدا نخواستہ ہمارے لیے چیلنجز بڑھ سکتے ہیں، لہٰذا اپنا بھی ایک خیال رکھیں، اپنے ارد گرد والوں کا بھی خیال رکھیں، اور سوشل ڈسٹینسنگ کو بھی انشور کریں۔ چوہان صاحب، یہ آپ کے کارکنان میں مجھے پتہ ہے کہ یہ بہادر ہیں، کووڈ سے نہیں ڈرتے، لیکن یہ وائرس جو ہے نہ بوڑھا دیکھ رہا ہے، نہ جوان دیکھ رہا ہے، نہ خاتون دیکھ رہا ہے، نہ مرد دیکھ رہا ہے، یہ اپوزیشن اور حکومت کو بھی نہیں دیکھ رہا، یہ بھی نہیں دیکھ رہا کہ کون اپوزیشن میں ہے اور کون حکومت میں ہے، کون پیسے والا ہے اور کون غریب ہے۔ یہ واحد وائرس ہے جو سب کو مل رہا ہے، یہ سب کو دستیاب ہے، تو لہٰذا اس سے احتیاط کریں، زیادہ سے زیادہ احتیاط کریں، اور اس سے اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنے بچوں کو بھی بچائیں۔ ایک آج کے اس پروگرام سے، چونکہ سوموار سے ہمارا ہفتہ رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز ہونے جا رہا ہے، تو میں یہ توقع کرتی ہوں کہ عاشقان رسول جو ہیں وہ ہر جگہ اتنے ہی متحرک نظر آئیں گے، اور اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس، ان کے اسوہ حسنہ، سیرت نبی اور اس کے ساتھ جڑے جو اقوال زرعی ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے، اور عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں حکومت پنجاب جو ہفتہ اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے جا رہی ہے اس میں بھرپور آپ کا تعاون ہمیں حاصل رہے گا۔ ایک آخر میں، چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان سے جو
मुस्तरद शुदा टोला है वो अब इधर उधर देख के कोई चोर दरवाज़ा ढूंढ रहा है और वो उसकी नज़रें बैरूनी आकाओं पे हैं। वो ये चाह रहे हैं कि किसी तरह, ये इनका स्टाइल आपको पता है, ये वो लाहौरी बदमाश है, ये ख़ानदान जो है कि जो अंदर आके आपके पाँव पकड़ता है और बाहर जाके आपका गिरेबान पकड़ता है। तो ये अंदर बैठ के जब ड्राइंग रूम और कमरों में आते हैं तो अदारों के पाँव पकड़ते हैं, और जब जलसों में और अवामी इज्तिमात में जाते हैं तो फिर उनके गिरेबान पकड़ते हैं। तो आपने देखना है कि इस वक्त हिंदुस्तान ने लाइन ऑफ कंट्रोल पे और हमारी आज़ाद कश्मीर के अंदर जिस तरह से नहत्ते शहरियों पे बम्बारमेंट शुरू की हुई है, और जिस तरह हिंदुस्तानी लॉबी पाकिस्तान के मुखालफिन के साथ मिल के मोदी के झंडे को आगे बढ़ा रही है, हमें ज़रूरत इस बात की है कि कौमी सलामती के अदारे और अफवाज पाकिस्तान को मुतनाज़ा बनाने से गुरेज करें और ये सियासत के नशे के लिए रियासत के मफाद को दाव पे ना लगाएं। सियासत और रियासत का बयानिया उसको अलग-अलग कर दें। सियासत में हम आपके साथ पंजा आजमाई के लिए भी तैयार हैं, और कल गिलगित बल्तिस्तान का जो अखाड़ा है उस रिंग में पीटीआई उतरने जा रही है, और इंशाल्लाह पीटीआई के टिकट होल्डर्स और उम्मीदवारान पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवारों को मोर की ताकत के जरिए चारों शाने चित करेंगे इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान में भी कल नए पाकिस्तान की बुनियाद रखने जा रही है, और गिलगित बल्तिस्तान की आवाम जिंदाबाद, नए पाकिस्तान को मैं आखिर में आपको ये कहने आई हूँ कि मेरा दफ्तर लाहौर के कारकुनान का दफ्तर है। ये जिम्मेदारी मेरी नहीं, ये हर पीटीआई वर्कर को ये एजाज़ मिला है, ये आपकी इज्जत है। आप चौहान साहब, आपकी बहन आपके हलके की भी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार है, और इंशाल्लाह इन लोगों के दुखों का मदावा ही हमें इनकी अदालत में सुरखरू करता है, और इमरान खान अपने वर्कर्स के सामने सुरखरू होगा तो इंशाल्लाह अवाम की अदालत और अल्लाह की अदालत में उसे कामयाबियां मिलेंगी, और इंशाल्लाह हम सुरखरू होंगे। मैं आप सब की दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि वो आपका, मेरा, हम सब का हामी और नासिर हो, और हमें मिलजुल के कायदे आज़म के इस पाकिस्तान की बेहतर खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान, उस्मान बुज़दार। ये बड़ी कारकुन है हमारी माशाल्लाह। ये मैडम